بڑا ہی کریئر سینٹر اچھا تے ماڑا اچھا ہاں سمار کرنے کی ہن جا کے بناواں گے کنٹری کلب بناواں گے انشاءاللہ اس موسم میں یہ پودے موسم بہت خوبصورت اور پہاڑوں کا ویو بڑا پیارا ہے یکم نومبر 2022 اور ڈھلتا سورج پہاڑوں کی وادیاں اور نعیم صاحب اور میں زبیر صاحب ہم جناب ہائی لینڈ کنٹری کلب جاتے ہوئے اینول ڈنر کے لیے عمران صاحب عمران رندھاوا صاحب ہمارے پاس ہیں جی ہماری اپنی کوٹی صحیح کر ذرا سیٹنگ کر اتھے ابھی تک پہاڑ مسلسل پہاڑ چڑھ جا رہے ہیں جی خربوزہ اوپر آ جائے نیچے آ جائے کٹنا اسی نے کاٹنا خربوزہ چاہے یہاں لے جاؤ چاہے باہر